اللہ وحدہ والصلاة والسلام علیہ ملا نبی وعدہ اما بعد فعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا قوم اعملوا على مکانتکم انی عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبت الدار انہو لا يفلح الظالمون آپ فرمائیے کہ اے میری قوم تم عمل کیے جاؤ اپنی جگہ پر میں بھی ایک کام میں لگا ہوں ان قریب تم جان لو گے کہ آخرت کا گھر کس کے لیے ہے بے شک ظلم کرنے والے کامیاب نہیں ہوتے سمین آج سورہ الانام کی آیا مبارکہ نمبر ایک سو پینتیس ون تھرٹی فائیو کی تلاوت و ترجمہ کا شرف نصیب ہوا آج کی آیا مبارکہ کا آغاز اللہ تعالیٰ نے لفظ کل سے فرمایا کہ اے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کہیے آپ لوگوں کو یہ بات ہمارا پیغام بتا دیجئے سنا دیجئے یا قومی یہ لفظ اصل میں جو ہے یہ اضافت کی طرف ہے اور یہاں وصل میں پھر اس کو معمالو پڑا گیا تو اب جب ظاہر ہے اس کی اضافت اس سے پہلے جس کا ذکر ہے وہ جناب سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی علی ہے کہ اے میری قوم اے میری قوم اب وہاں جتنے یہ لوگ موجود تھے اہل عرب ان سے یہ آپ فرما رہے ہیں کہ اے میری قوم اے حبیب آپ کہیے کہ اے میری قوم اعملوا علی مکانتکم انی عامل کہ تم اپنے معاملات میں اپنی سوچ اور دانش میں اپنی جگہ پر اپنے کام کیے جاؤ انی عامل میں بھی اپنا کام کر رہا اب ظاہر ہے کہ جب مسلسل انہیں تبلیغ کی گئی مسلسل اللہ تعالیٰ کا پیغام بذریعہ وہی اور بذریعہ تبلیغ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ان تک پہنچایا گیا تو جب انہوں نے اس سے اعراض کیا اس پر توجہ نہ کی اور اپنے اسی کام میں لگے رہے بت پرستی میں بد کرداری میں آمالی میں اور انکار پر تو فرمائے یاد رکھو تم اگر یہ کہو کہ ہم مزاحمت کے ساتھ اور یہاں اپنی زور بازو کی طاقت کے ساتھ ہم پیغام اسلام کو اور نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کلمہ کے پیغام کو ہم دبا لیں گے اور اسے ختم کر دیں گے کیونکہ یہ جملے وہ بار بار سردار جو بولتے تھے قریش کے اور باقی قبائل کے وہ یہ کہتے تھے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چند دن کا ان کا یہ پیغام ہے اور بات ہے اور جب تک یہ زندہ ہیں ان کی بات یہ چلے گی اور نعوذ باللہ جب یہ دنیا سے چلے جائیں گے اور نعوذ باللہ انہیں موت آ جائے گی تو اسی کے ساتھ ان کا جو مشن اور پیغام ہے یہ مر جائے گا ختم ہو جائے گا اور اس کے بعد پھر ہمارا باپ دادا کا پرانا جو نظام بت پرستی کا ہے وہی وہ رہے گا کیونکہ وہ صدیوں سے چلا آ رہا ہے اور یہ تو کل کی ابھی بات ہے لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا حبیب آپ ان سے کہہ دیجئے انی عامل میں اپنا کام کر رہا ہوں لیکن ان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ تمہاری نسلیں اب ختم ہو جائیں گی لیکن اب کبھی بھی اسلام کا نام ختم نہیں ہوگا اسلام کی حفاظت کرنے والا خود اللہ ہے یاد رکھیے اسلام کی حفاظت کرنے والا اللہ تعالی کی ذات ہے اور وہ جس سے چاہے وہ حفاظت کروا لے یہ اس کی مرضی ہے یہ اس کا اپنا انتخاب ہے اور اس حوالے سے بہت سی تاریخی باتیں اگر آپ دنیا کی تاریخ کا مطالعہ کریں تو اللہ تعالیٰ نے بہت سے ایسے لوگوں سے کہ جن سے لوگ کہتے تھے شاید ان کا اسلام سے تعلق بھی اس انداز کا نہیں ہے اللہ نے ان سے وہ وہ کام لیے کہ انسان حیران ہو جاتا ہے یہ ہمارے خاص طور پہ پاکستان کی بات کر لیں ظاہر ویسے تو اسلام پوری دنیا میں جتنے ہمارے چھپن ممالک تقریباً اٹھاون ممالک ہیں پوری دنیا میں ہر جگہ پر اس کے علاوہ کئی ایسے غیر مسلم سربراہان بھی ہیں کہ جہاں پر مسلمانوں نے ان سے بہت سے ایسے ایسے جو قوانین ہیں وہ ریکمینڈ کروائے انہوں نے ریکمینڈ کیے تو ہم اپنے پاکستان کی اگر بات کریں تو آپ دیکھ لیجئے کہ ذوالفقار علی بھٹو کی پہچان کوئی مذہبی شخصیت کے اعتبار سے تو نہیں ہے ایک پولیٹیکلی ہے اور ایک سیاسی شخصیت تھی لیکن اللہ تعالیٰ نے ان سے کتنا بڑا کام لیا کہ ختم نبوت کے حوالہ سے اور مرزائی کو کافر قرار دینے پر جو سب سے بڑا کام اس پاکستان کی تاریخ میں کیا بولفکار علی بھٹو مرحوم نے کیا اللہ تعالیٰ نے لیا ان سے کام اور شاید یہ کوئی اور نہ کر سکتا ان کا وہ تاریخی جملہ تاریخ کو انسان کو پڑھنا چاہیے اس پہ غور کرنا چاہیے کہ جب ان انہوں نے مولانا شاہ احمد نورانی رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ سے یہ اس پہ سائن کرتے ہوئے فرمایا کہا تھا کہ بھٹو صاحب میں سائن تو کر رہا ہوں میں عالم تو نہیں ہوں نہ میں اتنا دینی آدمی ہوں آپ دینی لوگ ہیں آپ بہتر جانتے ہیں لیکن میں اپنے ڈیتھ وارنٹ پہ سائن کر رہا ہوں یہ اسے معلوم تھا یہ جانتے ہوئے انہوں نے جملہ بول کے یہ سائن کیا تو یہ کیا ہے کہ رب ہے جس سے چاہے جب چاہے وہ کوئی کام لے اور اگر وہ نہ ہوتا تو پتہ نہیں کیا ہوتا یا اب یہ ایک ایسا وہ کام کر گئے اب یہ بھٹو سیاست کی وجہ سے زندہ نہیں ہے یہ یاد رکھیے بھٹو اس عمل کی وجہ سے ہمیشہ زندہ رہے گا تاکہ آمد زندہ رہے گا اس اس عمل کی وجہ سے اور مرنے کے بعد بھی ہمارا یقین ہے اس اچھے عمل کی وجہ سے اللہ ان کی بخشش کر دے گا تو یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے حبیب اسلام کی حفاظت کرنے والا کون ہے وہ اللہ تعالی کی ذات ہے وہ اللہ ہے وہ خود حفاظت کرتا ہے اور جس سے چاہے حفاظت کروا لے اس کے بعد فرمایا کہ یہ تو ہمارے محبوب ہیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے یہ تو میں نے کام مثال دینے کام امتی کی بات ہے لیکن جس کو خود اللہ نے ڈپیوٹ کیا ہو جسے خود اللہ نے منتخب کیا ہو اور وہ اللہ کا نبی اور رسول ہو تو اس کا مشن کیا کبھی ختم ہو سکتا ہے کبھی نہیں ہو سکتا اور پھر آپ دیکھیں دنیا کی تاریخ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد کتنی فتوحات ہوئی ایک لمبا سلسلہ چلا فتوحات کا اور وہ اسلام جو صرف مکہ مکرمہ اور مدینہ طیبہ تک تھا اور ابھی باقی جگہ پہ پیغامات جا رہے تھے تو جناب ابو بکر صدیق کے دور میں علاقے بڑھے اور جب فاروق اعظم کا دور آیا انہوں نے تو کمال ہی کر دیا دنیا میں کہاں کہاں تک روایات میں لکھا ہے کہ یہ ہمارا جو سندھ کا علاقہ ہے یہاں تک جسے باب الاسلام کہتے ہیں سندھ کو یہاں تک حضرت عمر فاروق کے مبلغین اور تجارت کے قافلے پہنچے تھے اس دور میں یہ تاریخ کا حصہ ہے اور اسلام الحمد میں نے کل بھی عرض کیا کہ اب دنیا میں کوئی ایسا مقام اور جگہ نہیں ہے جہاں پر اسلام کا نام نہیں ہے جہاں پر قرآن کی بات نہیں ہے جہاں پر قرآن نہیں پہنچا اس لیے اس کو پہنچنا ہی تھا کیونکہ یہ کلام کس کا ہے یہ اللہ تعالیٰ کا کلام تو فرمایا تم اپنا کام کیے جاؤ ہم اپنا کام کیے جاتے ہیں اور ہم مسلمانوں کی یہی ذمہ داری ہے کہ کافر یا مشرق یا دشمنان اسلام ظاہر ہے وہ اپنا کام کریں گے آپ کہیں کہ وہ بیٹھ جائیں اور وہ کام نہ یہ کریں اسلام کے خلاف ایسا نہیں ہوتا وہ اپنا کام کریں گے اور ہم نے اپنا کام کرنا ہے اور ہم اگر یہ دعویٰ کرتے ہیں اور یہ دعویٰ بالکل درست ہے کہ اسلام ہر دور میں ہر تقاضے کے مطابق ہے تو ہمیں پھر اسی انداز سے اس بات کو ثابت کرنے کے لیے ہمیں ان کے مقابلے کے لیے پھر سائنس اور ٹیکنالوجی کی جانب بھی پڑھنا پڑے گا ہمیں جدیدیت اور ماڈرنزم کی جانب بھی پڑھنا پڑے گا اس لیے کہ بم کا مقابلہ منجنیگ سے تو نہیں کیا جا سکتا منجنیگ نے تو ایک پتھر پھینکنا تو سامنے بم جو ہے یا راکٹ ہے یا باقی چیزیں وہ تو ایک سیکنڈ میں فیصلہ کر دیتی ہیں تو اس لیے اسلام نے یہ ہمیں ہمیشہ پیغام دیا اور یہ اس سے اشارے سے یہ بات سمجھ آ رہی کہ تم اپنے معاملات کرتے جاؤ ہم اپنے معاملات کرتے جائیں گے تم جو کرو گے اس کا مقابلہ ہم اسی انداز سے کریں گے آج اگر دنیا اسلام کے خلاف اگر وہ بم سے اور اٹامک پاور سے کرتی ہے تو مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ وہ بھی اپنے آپ کو اٹامک انرجی میں مضبوط کر کے اس درجے تک پہنچے یہ بھی اسلام کی خدمت ہے جیسے قرآن نے ان گھوڑوں کی قسمیں کھائیں جن گھوڑوں پہ بیٹھ کے مجاہد دشمن اسلام سے لڑتا ہے تو بالکل یہی مقام اس شخص کا بھی ہے اور اس چیز کا بھی ہے جو اس کے مقابلے میں اب گھوڑے کی جگہ پہ کام کر رہی ہے اس کی بھی وہی مقام اور عزت ہے جس نے عمر فاروق نے باقاعدہ ایک لا پاس کیا ہوا تھا کہ ہر شخص کو دو چیزیں آنی چاہیے ایک تیراکی آنی چاہیے اور ایک گھڑ سواری پہ تیر اندازی آنی چاہیے یہ باقاعدہ آئین کا حصہ تھا یہ ہر شہری پہ ضروری تھا تو انہوں نے ایک قاضی نے اعتراض کیا کہ آپ نے اس کو قانون کا حصہ کیوں بنایا ہے یہ تکلیف مالا یوتا ہے کہ یہ ایک ایسی آپ ذمہ داری دے رہے ہیں جو مشکل ہے آپ نے فرمایا کیا تم نے قرآن نہیں پڑھا قرآن میں واضح طور پر نہیں لکھا وہ عید الحم من قوت رواط الخیل کہ اے مسلمانوں تمہارے اوپر یہ فرض ہے کہ دشمن اسلام کے مقابلے میں قوت اور گھوڑوں کی تیاری سے اپنے آپ کو تیار رکھو اب اس دور میں جو مقابلہ تھا وہ کس سے تھا تیر سے تھا اور گھوڑے سے تھا آج مقابلہ تیر اور گھوڑے سے تو نہیں ہے آج مقابلہ کس سے ہے وہ اٹامے انرجی سے سے تو وہ ہمارا مسلمان جو اٹامک انرجی میں بیٹھ کے اس پہ کام کر رہا ہے اس کو وہی اجر مل رہا ہے جو اس دور میں گھوڑے پہ چڑھنے والے مجاہد کو اللہ تعالیٰ سواب عطا فرماتا تھا یہ اسلام کا ایک بڑا واضح پیغام ہے اس کے تحت بہت سے اور چیزیں ہم نکال سکتے ہیں اس کے بعد فرمایا فسو فتح لمونا من تکون لہو آکی بہت فرمایا حبیب ان سے آپ یہ بھی کہہ دیجئے کہ قریب تم دیکھو گے کہ اچھا گھر کس کا ہے برا گھر کس کا ہے اور موت کے بعد تم یہ بھی دیکھو گے کہ عصمت والے مقام میں کون ہے اور ذلت والے مقام میں کون ہے یہ فیصلہ ہو جائے گا ان نہ ظالمون اس لیے کہ ظالم لوگ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے ہمیشہ کامیاب مظلوم ہوتا ہے ظالم کو شاید دنیا کہتی ہے کہ وہ کامیاب ہو گیا ظالم کبھی کامیاب نہیں ہوتا ظالم ظالم ہے اور اس کو ہمیشہ ناکام ہونا ہے آج دنیا میں حالانکہ بہت سے نبیوں پر رسولوں پر امتیوں نے ظلم کیا زیادتیوں کی یہاں تک ہے کہ بنی اسرائیل کے لوگوں نے نعوذ باللہ نبیوں کو شہید کیا بے شمار مثالیں ہیں لیکن آج تاریخ میں جب بھی بات ہوتی ہے تاکہ نون نان مسلم ہندو جیسے ہندو مذہب اس کا کتابیات سے تعلق ہی نہیں ہے عیسائی یہودی تو پھر بھی اعلی کتاب ہے ہندو کا تو کسی مذہب سے تعلق ہی نہیں جو آسمان سے مذہب آیا ہے اس سے تعلق ہی نہیں ہے بت پرست ہے تو وہ بھی جب بات کرتا ہے ظلم اور مظلوم کی اور حق اور باطل کی تو مثال کس کی دیتا ہے حسین اور یزید کی میں نے خود اس کی یہ سنی تقریر یہ مودی کی میں نے خود اس کی تقریر سنی یہ الیکشن پہ ووٹ کمپین کر رہا ہے اور وہاں پہ مثال کس کی کوٹ کر رہا ہے حسین اور یزید کی اب ظاہری طور پہ تو یہی تھا کہ یزید جیت گیا اور حسین ہار گیا ظاہری تو یہی لگ رہا تھا کہ اس کی فوج تھی اس کی سپاہی تھے اس کی فورس تھی اور سب کو کرش کر دیا ختم کر دیا اور اس کے بعد اوپر گھوڑے دوڑا دیے اور پتہ نہیں کہا دفن بھی نہیں کرنے دیں گے اور سر اٹھا کے وہاں لے گئے یہ چیزیں ظاہری طور پہ تو کیا لگتی ہیں کہ بہت بڑی ذلت ہوئی لیکن آج بتائیے زندہ یزید ہے یا زندہ حسین کا نام ہے شان سے حسین کا نام ازبوں سے زندہ ہے اور قیامت کے بعد بھی زندہ رہے ہمیشہ کے لیے اور مثال قائم کر دی امام علی مقام سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے کہ آج ہر شخص جو حق پہ ہوتا ہے اور مظلوم ہوتا ہے وہ کیا کہتا ہے میں حسین کی سب میں یہ ہے اصل وہ قوت اور طاقت حق کی کہ حق کو مٹایا نہیں جا سکتا اور قرآن نے اس کا اعلان بھی کیا فرما اے حبیب حق حق ہیں آپ حق پہ ہیں پہ اور جتنے آپ کے ساتھ صحابہ ہیں آپ کے گھر والے ہیں یہ سارے حق پہ ہیں اور یہ کافر چاہتے ہیں مشرق چاہتے ہیں بت پرست چاہتے ہیں کہ اس حق کو مٹا ڈالیں ایسا نہیں ہوگا جا الحق وضاحقل باطل الباطل کا حق آ گیا باطل مٹ گیا اور باطل کو ہمیشہ کے لیے مٹنا ہوتا ہے اللہ تعالی ہمیں حق والی صف میں شامل فرمائے اہل حق کے ساتھ رکھے تاکہ اللہ تعالی قیامت والے دن ہم سے راضی ہو جائے آمین اما علینا اللہ